بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. ناظرين كرام، گزشتہ سے پیوستہ پچھلے درس میں ہم نے گالی کی چند اقسام کا تذکرہ کیا. آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا گالی اور اس کا شرعی حکم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح صحابہ کرام کو گالی دینے سے منع فرمایا، اسی طرح فرمایا کسی مومن کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے والدین کو گالی دے. سب سے بڑے محسن انسان کی زندگی میں والدین ہوتے ہیں. اس لیے اللہ مالک الملک نے جہاں اطاعت کی بات کی ہے، اپنے تذکرے کے ساتھ اپنے پیارے حبیب کا تذکرہ کیا ہے، لیکن ایک جگہ اللہ مالک الملک نے فیصلہ سنایا ہے اور اس فیصلے میں حکم کیا دیا ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ نے یہ فیصلہ کر دیا ہے، عبادت کی جائے تو اس ایک اللہ کی جائے، اور احسان کا برتاؤ کیا جائے تو والدین کے ساتھ کیا جائے. إِنَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا قل لهما قولا كريما. والدین دونوں بوڑھے ہو جائیں، یہ دونوں میں سے ایک بوڑھا ہو جائے، تو ان کو ڈانٹیے نہیں، ان کو اف تک نہ کہیے، بلکہ اچھی بات کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہ فرمایا، من الكبائر شتم الرجل والدین، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے کہ کوئی آدمی اپنے والدین کو گالی دیتا ہے. قالوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سوال کرتے ہیں، وَهَلْ يَشْتِمُ الرَّجُلُ وَالِدَيْهِ، کیا کوئی اپنے والدین کو بھی گالی دیتا ہے؟ قال نعم، جی ہاں، یسب ابا الرجل فیسب اباہ ویسب امہ فیسب امہ. ایک آدمی جب کسی کے والد کو گالی دیتا ہے تو اس کے جواب میں اس کے والد کو گالی دے گا، تو اپنے والد کو گالی دلانے کا سبب تو بیٹا ہی بنا. جب ایک شخص کسی کی والدہ کو گالی دے گا، اس کے مقابلے میں وہ اس کی والدہ کو گالی دے گا، تو اپنی ماں کو گالی، اپنی والدہ کو گالی دلانے کا سبب تو بیٹا ہی بنا. حیرانگی کی بات ہے کہ سرتاج رسول نے تو یہ فرمایا کہ جب کوئی کسی کے والدین کو گالی دے گا تو اس کے جواب میں اس کے والدین کو گالی ملے گی، یہ کسی کے والدین کو بھی گالی نہ دے کہ کہیں وہ ان کے والدین کو کہیں وہ اس کے والدین کو گالی نہ دے. آج تو سوء اتفاق یہ ہے کہ ایک شخص پڑھا لکھا بھی اپنے والدین کو واقعتاً گالی دیتا نظر آتا ہے، اور یہ حقیقت میں تربیت کا فقدان ہے. اور تربیت جب قرآن و سنت کی روشنی میں ہو تب انسان ان باتوں سے بچ سکتا ہے، لیکن اگر مجرد کاغذی ڈگریاں اکٹھی انسان کر لے اور اس علم کا
اور اس علم کا اثر اس کی تربیت میں نظر نہ آئے تو یہ علم تو اس کے لیے ناکافی ہے. یہ کاغذی ڈگریاں اکٹھی کر لے اور اس کے انسانی رویوں اور زاویوں میں بہتری نہ آئے تو اس کو تو علم نہیں کہتے. علم تو کہتے ہیں معرفت کو اور پہچان کو. جس شخص نے اپنے والدین کی پہچان اور معرفت کو حاصل نہیں کیا کہ ان کے ساتھ کس انداز سے گفتگو کرنی ہے، ان کے ساتھ کس انداز سے بات کرنی ہے، اس نے کوئی علم نہیں سیکھا. اللہ ہمیں ایسے علم سے نوازے جس سے انسانی قدر انسان پہچان سکتا ہے، جس سے انسان اپنے محسنین کا تعارف کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام مسلمان کو گالی دینے سے بھی منع فرمایا. فرمایا سباب المسلم فسوق وقتاله کفر. مسلمان کو گالی دینا یہ فسق و فجور ہے، وقتاله کفر اور اس کے ساتھ لڑائی کرنا یہ انسان کو کفر تک بھی پہنچا سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا سباب المسلم کالمشرف علی الہلک. مسلمان کو گالی دینے والا ایسا ہے کہ وہ کسی وقت بھی ناکامی کی کھائی میں گر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرماتے ہیں، سلیمان ابن سرد رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، استب رجلان عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فغضب احدهما فاشتد غضبه. دو آدمی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تھے اور برا بلا کہنے لگے ایک دوسرے کو. فغضب احدهما فاشتد غضبه، ایک آدمی کا غصہ سخت ہوا. حتی انتفخ وجهه وتغیر، اس کا چہرہ متغیر ہوا اور پھولنے لگا. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے، انی لأعلم کلمة لو قالها لذهب عنہ ما یجد. میں ایک ایسا کلمہ جانتا ہوں، اگر وہ اس کلمے کو بول دے تو اس سے غصہ زائل ہو جائے گا. فانطلق الیہ الرجل، آدمی اس کی طرف گیا. فاخبرہ بقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کی خبر دی. وقال تعوذ باللہ من الشیطان، شیطان کے متعلق اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کیجئے. یہ شیطان ہے جو انسان کی زبان کا استعمال غلط کرواتا ہے اور گالیوں پہ اکساتا ہے. اللہ مالک الملک ہم سب کو محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو صحابہ کرام کی تربیت کا انداز ہی اپنایا تھا. کوئی کسی کو عار دلاتا تو اس بات کو بھی پسند نہ فرماتے. معمول روایت کرتے ہیں، لقیت ابا ذر بالربزہ وعلیہ حلہ وعلی غلامہ حلہ. میں ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ربزہ مقام پہ ملا، ان کے اوپر بھی ایک چادر تھی، ان کے غلام پر بھی ایک حلہ تھا. فسألته عن ذلك، میں نے اس کے متعلق ان سے سوال کیا. فقال انی سابت رجلا فعیرته بأمه، کہا میں نے فلاں شخص کو برا بلا کہا اور اس کی والدہ کے متعلق اس کو عار دلائی. فقال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے فرمانے لگے، یا ابا ذر عیرتہ بی امی، کیا تم اس کی والدہ کی وجہ سے اس کو عار دلا رہے ہو؟ انک امر فیک جاہلیہ، تجھ میں ابھی جاہلیت باقی ہے. اخوانکم خولکم اللہ تحت ایدیکم، یہ تمہارے بھائی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری متحتی میں دے رکھا ہے،
فمن كان أخوه تحت يدي فليطعمه مما يأكل. جو شخص اس کی متحدی میں کوئی کام کرنے والا ہے جو خود کھاتا ہے اس کو بھی کھلائے. وَلْيُلْبِسُ مَا يَلْبَسْ جو خود پہنتا ہے اس کو بھی پہنائے. وَلَا تُكَلِّفُوهُمْ مَا يَغْلِبُهُمْ اور ایسے کام کی تکلیف نہ دے جو ان سے ہو نہ سکے. فَإِنْ كَلَّفْتُمُوهُمْ فَأَعِينُوهُمْ اور اگر تم ایسا سخت کام ان کے سپرد کرتے ہو تو پھر ان کی مدد بھی کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابی کو دیکھا تو ایک دوسرے صحابی کو کہہ رہے ہیں یا ابن سودا او کالی ماں کے بیٹے, تو اس بات کو بھی برا سمجھا. فرمایا اعیرتہ بی امی کیا تم نے اس کو ماں کی وجہ سے ہار دلائی ہے, اس بات کو بھی پسند نہیں کیا کہ کسی مسلمان کے تشخص اور عزت میں کوئی ادنا سی بات بھی کی جائے, چے جائے کہ انسان گالی دے برا بلا کہے اور سلینگ گفتگو کرے جس سے انسانی تعلق بھی خراب ہوتے ہیں اور ایمانیات بھی ختم ہوتی نظر آتی ہیں اور اسلامی محبت بھی ختم ہو جاتی ہے. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے اللہ ہم سب کو ہر قسم کی گالی سے محفوظ فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, وقفے کے بعد ہم دوبارہ اپنی خدمت میں حاضر ہوں. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے والدین کو گالی دے یا کسی عام مسلمان کو اپنی گالی اور طعن و تشنیع کا نشانہ بنائے, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی بھی مسلمان کے تشخص میں کمی کرنے سے روک دیا ہے. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, لا تسب الاموات جو دنیا سے جا چکے ہوں ان کو گالی نہ دو. فانہم قد افضوا الى ما قدموا جو کچھ انہوں نے اعمال کیے تھے ان اعمال کے نتائج کی طرف سفر کر چکے ہیں, اگر اچھائیاں کی ہیں تو اس کا بدلہ ان کو مل جائے گا, اگر برائیاں کی ہیں تو مالک الملک ان کو ان کی برائیوں کا بدلہ دے دیں گے. مردوں کو گالی نہ دو, بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, مغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, لا تسب الاموات فتؤذ الاحیاء مردوں کو گالی نہ دو جس کے نتیجے میں ان کے لواحقین جو زندہ ہیں ان کو تکلیف پہنچے گی. جو انہوں نے اعمال کیے اس کا بدلہ تو وہ پا لیں گے, اور زندہ لوگ جو ان کے لواحقین ہیں, تعلق والے ہیں, رشتہ دار ہیں, ان کی بھی دل آزاری نہ کرو. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو امت کو یہ پیغام بھی دیا ہے, بیماری اللہ سبحانہ وتعالی کی حکمت کے تابع ہے اور اللہ کی طرف سے آتی ہے, اس لیے بیماری کو بھی گالی نہیں دینی چاہیے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا ام مسیب کو کہ بخار سے کپ کپا رہی ہیں اور کہتی ہیں الحمى لا بارك الله فيها, بخار اس میں اللہ برکت نہ ڈالے. اتنی بات کہی, فرمایا لا تسب الحمى بخار کو گالی نہ دو. فَإِنَّهَا تُذْهِبُ خَطَايَا بَنِي آدَمْ كَمَا يَذْهَبُ الْكِيرُ خَبَثَ الْحَدِيدِ, بخار تو انسان کے جسم سے برائیوں کو اس طرح دور کر دیتا ہے جس طرح بھٹی میں لوہا ڈالا جائے تو میل کچیل الگ ہو جاتی. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس لیے فرمایا کرتے کہ جب مجھے بخار ہوتا ہے تو مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے,
کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکمت سے ہوا ہے، سر درد ہو تو انسان کے سر کے گناہ معاف ہوئے، لیکن بخار تو انسانی ایک ایک انگ میں اس کی تکلیف پہنچتی ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ پورے جسم کا ہی کفارہ ادا ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، لا تسب الدیق، مرغے کو بھی گالی نہ دو، فَإِنَّهُ يُوقِضُ لِلصَّلَاةِ، یہ مرغا اذان دیتا ہے، یہ تو تمہیں نماز کے لیے اٹھاتا ہے. اور کتنے لوگ ان باتوں سے دور ہوتے ہیں، اپنی جہالت کی بنیاد پہ مرغا اللہ کی رحمت کے فرشتے کو دیکھتا ہے تو وہ اذان کہتا ہے. تو مرغا جو ایک جانور ہے، اس کی اذان پہ اس کو گالیاں دینا شروع ہو جاتا ہے، یہ بہت بری تربیت ہے. گالیاں دینا شروع ہو جاتا ہے، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جو نماز کے لیے اٹھائے، نیکی کرے، احسان کرے، تو احسان کا بدلہ احسان ہونا چاہیے کہ گالی ہونی چاہیے؟ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہہ کے تو امت کو اپنی زبان کی حفاظت کی انتہا بتا دی. پوری کائنات میں سب سے برا ابلیس شیطان ہے، جس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی. اور سرتاج رسول فرماتے ہیں، لا تسب الشیطان، تم شیطان کو بھی گالی نہ دو. وتعوذ باللہ من شر، ہاں اس کی شرارتوں سے اللہ کی پناہ طلب کیا کر. اگر شیطان کو بھی گالی نہیں دی جا سکتی، جبکہ پوری کائنات کی برائیاں تو اس میں ہیں، جبکہ پوری کائنات میں سب سے برا اور اللہ کی رحمت سے دور دھتکارا ہوا اور اللہ کی پھٹکار اس میں پڑی ہوئی ہے، اگر اس کو بھی گالی دینا جائز نہیں، تو ایک نمازی پرہیزگار مسلمان کو گالی دینا کیسے جائز ہوگا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، لا تقل تعس الشیطان، یہ نہ کہا کرو برباد ہو جائے شیطان. فَإِنَّهُ يَعْظُمْ، جب وہ اتنے کلمات کسی مسلمان سے سنتا ہے تو بڑا خوش ہوتا ہے اور بڑا ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھولنے لگ جاتا ہے. حَتَّى يَصِيرَ مِثْلُ الْبَيْتِ، پھولتے پھولتے گھر جتنا ہو جاتا ہے. وَيَقُولُ بِقُوَّتِي صَرَعْتُهُ، اور کہتا ہے، دیکھا میری طاقتیں، میں نے کس طرح ان کو پچھاڑا ہے، پریشان کیا ہے. ولیکن قل بسم اللہ، ہاں اگر کہنا چاہتے ہو تو بسم اللہ کہو. فَإِنَّكَ إِذَا قُلْتَ ذَلِكَ تَصَاغَر، جب تم بسم اللہ کہتے ہو تو شیطان چھوٹا ہونا شروع ہو جاتا ہے. حَتَّى يَصِيرَ مِثْلُ الذُّبَابِ، یہاں تک کہ سکڑتا سکڑتا مکھی جتنا بن جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بات، جس کو امام البانی رحمت اللہ علیہ صحیح الجامع میں نقل کرتے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسان شیطان کو گالی نہ دے، اس سے مرعوب نہ ہو، بلکہ اللہ کی قوت کو طلب کرے، اللہ کی رحمت کو طلب کرے، اور کہے، اعوذ بوجہ اللہ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ، تاکہ اس کو سزا دی جائے. اور سوچنے کی بات ہے، جو شیطان سکڑتا سکڑتا مکھی بن جائے گا، وہ کسی کا کیا بگاڑے گا؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ بات اس لیے سمجھائی کہ امت کا ہر فرد اپنی زبان کی حفاظت کر لے، اور یہ زبان جس کو اللہ مالک الملک نے 32 تالوں کے اندر رکھا ہے اور 2 دروازے ہونٹوں کی شکل میں آگے لگا دیے ہیں، یہ 32 تالے توڑ کے جب 2 دروازے توڑ کے جب نکلتی ہے تو کتنا نقصان کرتی ہوگی. اس لیے فطرت کے بھی کچھ قوانین ہیں. اللہ مالک الملک نے 2 کان دیے ہیں، زبان ایک دی ہے. انسان کو باتیں زیادہ سننی چاہیے اور باتیں کرنے میں انسان کو تخفیف رکھنی چاہیے، باتیں کرنی تھوڑی چاہیے اور سننی زیادہ چاہیے. خیر کی بات سنیں اور خیر کی بات ہی کہیں.
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت کے مطابق وَهَلْ يَكُبَّ النَّاسُ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ إِلَّا حَصَائِدَ أَلْسِنَتِهِمْ. جہاد کرنے والے، نماز پڑھنے والے، روزہ رکھنے والے، حج کرنے والے، جہاد کرنے والے قیامت کے دن اگر الٹے لٹکائے جائیں گے تو زبان کی وجہ سے، زبان کا صحیح استعمال نہیں ہوگا. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کی گالی سے بچائے، اور جب تک رکھے ایمان سے رکھے، جب بلائے تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے. اور جس راج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں سن رہے ہیں اور سنا رہے ہیں، اللہ مالک الملک ہمیں اپنے حبیب کی رفاقت نصیب فرمائے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.